मुस्तफा का ज़रूर मैं मोहम्मद तुम्हारी मदद करूंगा, मेरे साथी आपकी मदद करेंगे, आप हमारे हलीफ है, आप हमने जो मुआहदा किया था हम उस पर कायम है, अनकरीब आपकी मदद की जाएगी, आप लोग टेंशन ना लीजिए। उसके बाद मेरे आका ने एक कासिद को वो जो है भेजा और उसमें मेरे आका ने 3 चीज़ें लिखी थी कुरैश मक्का के लिए। अब जो मुआहदा उनके दरमियान हो गया तो मेरे आका ने 3 चीज़ लिख के भेजी। पहली तो ये कि बनु खज़ा के मकतूलों का खून बहा दिया जाए, यानी ये कि तुमने जो बनु खज़ा को मारा है ना तो उसकी दियत दी जाए, उसका जुर्माना आप लोग पे आयद होगा, जो भी है आपको उनका जो है पैसा देना होगा जितना आपने उनको कत्ल किया एक एक जान का। दूसरा ये कि कुरैश जो है कबीले बनी बकर की हिमायत से अलग हो जाए। अगर आप ये पैसा नहीं देते हैं तो ठीक है, बनु बकर ने पहल की ना तो कुरैश जो उनके साथ दोस्ती की थी आप उनसे दोस्ती तोड़ दो, हम अपने हिसाब से उनको निपट लेंगे। तीसरा ये आपने ऐलान किया कि हमने जो मुआहदा किया था सुलह हुदैबिया के मौके पे, अब जो है वो मुआहदा क्या हो जा रहा है, ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने क्या बात हुई थी 10 साल तक कोई किसी पे हमला नहीं करेगा, आपने हमला कर दिया। ये बात जब कुफारे मक्का तक पहुंची तो कुछ वहाँ पे बैठे थे, उन्होंने कहा देखो हम इनका साथ भी नहीं छोड़ेंगे, खून बहा भी नहीं देंगे। उन्होंने कहा ठीक है, मुआहदा टूट गया, मुआहदा ख़त्म कर दिया। अब उसके बाद जलाल में आके उन्होंने गुस्से में कह तो दिया, मुआहदा तोड़ दिया, मुआहदा ख़त्म हो गया। उसके बाद जब हुजूर तक ये खबर पहुंची, उसके बाद जब थोड़ा इनका गुस्सा ठंडा हुआ, उन्होंने कहा नहीं यार मुआहदा तोड़ के हमने गलत किया, क्योंकि अगर मोहम्मद ने अगर हमारे ऊपर हमला कर दिया हम उसकी ताब नहीं ला सकेंगे। तो उनमें से जो कुछ लोग है तो हर कौम में थोड़े समझदार होते हैं, सूझबूझ वाले होते हैं, उन्होंने फ़ौरन अबू सुफियान से कहा अबू सुफियान तू फ़ौरन जा और जाके जो है हुजूर से मुआहदा वापस कर ले। और ये अबू सुफियान जो है फ़ौरन यहाँ से निकले, क्योंकि वजह ये थी अबू सुफियान की जो बीवी थी हिंदा, उसने ख्वाब देखा, ख्वाब ये देखा कि मक्कतुल मुकर्रमा में पूरा खून के खून बह रहा है। वो समझ गए थे कि ख्वाब बड़ा मनहूस है, कि ऐसा ना हो कि मोहम्मद हम पे हमला कर दे और हमारा खून बहे। फ़ौरन उन्होंने अबू सुफियान को भेजा। अबू सुफियान जो है मक्कतुल मुकर्रमा जैसी आए, और ये अबू सुफियान वही है कि जिनकी वजह से बदर हुई, जिनकी वजह से ओहद हुई, बहुत सारी जंगें जो है इन्हीं की वजह से हुई है। तो अल्लाहु अकबर, ये गए और जाने के बाद हुजूर से बातचीत करनी चाहिए तो मेरे आका ने मुंह फेर लिया। मेरे आका ने बिल्कुल भी जो है उनसे बात ही नहीं की। जब मेरे आका ने बात नहीं की तो उसके बाद उन्होंने जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास गए, और क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उमर है, हज़रत अली है, ये तमाम मक्के के पहले रहने वाले थे, आपस में इनकी बातचीत थी, सब कुछ मामला थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास गए, कहा कुछ हिमायत करो ना मेरी, ताकि हुजूर से बात हो जाए। उन्होंने कहा आका के गुलाम हैं, मेरे आका जो फैसला फरमा देते फिर हम उस पर आवाज़ नहीं उठाते। हज़रत उमर के पास गए, उन्होंने भी यही कहा। हज़रत उस्मान गनी के पास गए, उन्होंने भी यही कहा। फिर उन्होंने कहा ठीक है, तुम मेरा साथ नहीं देते तो क्या हुआ, मैं मेरी बेटी का साथ लूंगा। इनकी जो सगी बेटी थी ना वो मेरे आका के निकाह में थी, उनका नाम उम्मे हबीबा था, उनका नाम उम्मे हबीबा था। जैसे ही अपनी बेटी के घर की तरफ गए, दरवाजे पे जैसे ही इन्होंने दस्तक दी, हज़रत उम्मे हबीबा बाहर तशरीफ आई, देखा कि उनके वालिद आए हैं, लेकिन बहरहाल काफिर थे ये। तो उन्होंने क्या किया, जैसे ही मेरे आका का बिस्तर बिछा था, मेरे आका के बिस्तर पे बैठने लगे, फौरन उम्मे हबीबा ने बिस्तर उठा लिया और उनको नीचे बैठा दिया। कहा बेटी मैं तेरा बाप हूँ, मेहमान आते लोग बिस्तर बिछाते तू उठा लेती है। कहा ये मेरे नबी का पाक बिस्तर है और तू जो है कुफ्र की हालत में तू नापाक है, कोई नापाक इंसान मेरे नबी के पाक बिस्तर पे नहीं बैठ सकता। आपने नीचे बैठा दिया। उसके बाद वो गुस्से से जल भुन के निकले, हज़रत अली के पास गए, कहा अली आज के दिन तुम तो कुछ मदद कर दो। अली ने कहा देखो जो फैसला हो गया, अब इसके बाद कुछ नहीं हो सकता, लेकिन बहरे कैफ तू मेरे पास आया है, तुझे एक हल्का सा मशवरा देता, अब बात क्या होनी हो तो नहीं, तू जा और मेरे आका मस्जिद नबवी में है और जाके तू वहाँ पे ऐलान कर दे, ये ऐलान कर दे कि मैंने मुआहदे की तजदीद कर दिया, यानी हमारा जो पुराना मुआहदा था वो फिर से कायम किया जाता। अगर हुजूर जवाब दे तो अच्छी बात, नहीं जवाब है तो तू वापस चले जाना। अबू सुफियान गया और जाने के बाद कहे मोहम्मद हमने जो है मुआहदे की तजदीद कर ली, यानी नया मुआहदा हो गया, जो पुराना था हमारा उसी पे हम कायम है। लेकिन मेरे आका ने कोई जवाब नहीं दिया। वो जल भुन के मदीना शरीफ से मक्कातुल मुकर्रमा की तरफ रवाना हो गया। अब जब मदीना शरीफ से मक्का शरीफ की तरफ वो रवाना हुआ, वहाँ पहुँचा तो वहाँ पे पहुँचने के बाद फिर ये मामला हुआ कि लोगों ने कहा क्या बात है। कहा मैंने ऐलान तो कर दिया लेकिन मोहम्मद ने कोई जवाब नहीं दिया। कहा यार मुआहदा भी नहीं हुआ, जंग का ऐलान भी नहीं है, करे तो क्या करे। इधर पहुँचे, इधर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा से कहा आयशा हथियार निकाल लिए जाए,
ہتھیار نکال لیے جائے، جنگ کے نکال لیے گئے، اس کو صاف کر لیا جائے۔ اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق تشریف لاتے، کہا بیٹی کیا بات ہے؟ کہا یہ کہ ہتھیار نکالے گئے، کیا بات ہے؟ کہا حضور نے کہا ہے کہ ہتھیار نکال لیے جائے، کہیں جنگ پہ جانا ہے۔ کہا بیٹی کہاں پہ جا رہے؟ کہا مجھے بھی نہیں پتا، بلکہ ایسا ہوتا نہیں، لوگ اپنی عورتوں کو یا گھر کے کسی نہ کسی فرد کو بتاتے تھے، لیکن میرے آقا نے نہیں بتایا، اتنے راز سے رکھا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا مجھے بھی نہیں بتایا۔ کہا جانے والے تو ہے، بہت خطرناک جنگ ہوگی، لیکن کہاں جائیں گے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ اس کے بعد پھر میرے آقا نے تمام طرف جو ہے اپنے حلیفوں کو کہا کہ تیار ہو جائے، ہمیں جنگ پہ جانا ہے، اور کم و بیش 10,000 صحابہ کرام کو آپ نے جمع کیا۔ ایک وقت وہ تو جب مکہ سے نکلے تو 2 لوگ تھے، ہجرت کر کے رات کی تاریکی میں گئے تھے، لیکن اب 10,000 کا لشکر جرار میرے آقا نے تیار کیا، اور سب کو کہا جنگ پہ جانا ہے، کہاں جانا ہے کسی کو نہیں بتایا۔ اب یہ 10,000 کا لشکر جرار تیار ہوا، اس میں یہ ہوا کہ ایک صحابی تھے جن کا نام حاطب بن ابی بلتع تھا، یہ جو ہے صحابی رسول تھے، اور یہ بدر کی جنگ میں شریک تھے۔ انہوں نے ایک خط کفار کی طرف لکھ دیا، کفار مکہ کی طرف ایک خط لکھ دیا کہ کفار مکہ یہاں پہ 10,000 لوگ جنگ کے لیے تیار ہے، پتہ نہیں وہ کہاں جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کی طرف بھی آ سکتے ہیں، آپ پہلے سے الرٹ ہو جاؤ۔ یہ خط انہوں نے لکھ دیا اور لکھ کے ایک عورت کے ہاتھ سے کفار مکہ کی طرف روانہ کر دیا۔ اب میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم غیب کے جاننے والے تھے، میرے آقا نے فوراً جان لیا، حضرت مقداد، حضرت زبیر، حضرت علی کو بلایا، کہا دیکھو فلاں جگہ ایک باغ ہے جس کا نام روضہ خاخ ہے، وہ باغ کے پاس جاؤ، ایک عورت ملے گی، اس کے پاس ایک خط ہوگا، وہ خط تم اس سے لے کر آنا، کیونکہ وہ مکہ والوں تک نہیں پہنچنا چاہیے۔ اب بتائیے میرے آقا نے فرمایا وہی ملیں گی، کیا ضروری ہے سفر پہ وہ وہی ملے؟ لیکن حضرت علی فرماتے میرا یقین تھا، میں پہنچا، میں نے اس عورت کو وہی پایا جہاں پہ میرے آقا نے کہا تو وہی ملیں گی، وہاں پہ ملی۔ حضرت علی نے کہا وہ خط لاؤ، اس نے کہا کوئی خط میرے پاس نہیں ہے۔ آپ نے کہا تیرے پاس خط ہے تو خط دے دے، اس نے کہا کوئی خط نہیں ہے۔ کہا تو جھوٹ کہتی ہے، کیونکہ رسول اللہ نے مجھ سے کہا تیرے پاس خط ہے اور یقیناً تیرے پاس ہے، اگر تو نے خط نہیں دیا تو حضرت علی جلال میں آ گئے۔ حضرت علی نے کہا اگر تو نے خط نہیں دیا تیرے کپڑے اتار کے ہم دیکھیں گے خط ہے یا نہیں ہے۔ جب وہ جلال میں آپ نے کہا وہ ڈر گئی اور اس نے اپنے جو بالوں کے اندر سے وہ خط نکال کے دیا۔ حضرت علی نے وہ خط لیا اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر آئے، جیسے میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ میں وہ خط دیا گیا، حضرت عمر جلال میں آگے تلوار نکال لی، کہا ابھی اس منافق کی گردن میں اڑا دوں گا کہ جب کسی کو نہیں بتانے کہا تھا تو اس نے کیوں بتا دے۔ میرے آقا نے فرمایا جلدی مت کرو، ذرا رکو، سے پوچھا تو جائے کہ حاتم بن بلتع نے ایسا کیوں کیا، پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کہ یا رسول اللہ جتنے بھی یہاں پہ ہجرت کر کے آئے ان کی بیوی بچے وہاں پہ ہے، ہر کسی کے خاندان کا کوئی نہ کوئی فرد ہے، میرے خاندان سے میرے بچے بیوی وہاں پہ، ان کا دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے، میں نے اس لیے خط لکھ دیا تھا تاکہ وہاں ان کی تھوڑی جو ہے ہمیں وہ اچھا میرے بچوں کے ساتھ سلوک کرے، ہمدردی کچھ انہیں مل جائے، بس میں نے اس وجہ سے کہ اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ، تم بدر میں شریک ہوئے تھے، میرے اللہ نے ارشاد فرمایا جو صحابی بدر میں شریک ہوئے اللہ نے ان کے تمام اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیا، جاؤ اللہ نے تمہاری خطا کو بھی کیا فرما دیا، معاف فرما دیا۔ یہ کہنے کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا اللہ نے تمہاری خطا کو معاف فرما دیا۔ اب اس کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم جو ہے 10 رمضان المبارک کو جو ہے 10,000 صحابہ کرام کا لشکر جرار لے کر روانہ ہوئے، اس میں بڑے بڑے الگ الگ قبیلے کے لوگ تھے، اور تمام جو ہے 10,000 کا لشکر جرار لے کر پہنچے، اور جب مدینہ شریف سے قریب جو ہے مرو الزہران کر کے ایک علاقہ تھا، وہاں پہ جا کے 10,000 لوگوں نے پڑاؤ کیا۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ جب آپ چلے تھے 10,000 تھے، لیکن راستے میں 2,000 اور آپ سے مل گئے تھے، اس طریقے سے 12,000 کا لشکر جرار ہوا، اور وہ جا کے وہاں پہ مکہ شریف سے تھوڑی دور پہلے رک گئے۔ جب وہ رکے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مقام جوفہ میں پہنچے، تو وہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس اپنے اہل و عیال کے ساتھ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، یعنی وہ وہاں پہ حاضر ہوئے کیونکہ انہوں نے اسلام پہلے قبول کر لیا تھا جنگ بدر کے بعد۔ وہ وہاں پہ پہنچے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات فرمائی، آل اولاد سے ملاقات فرمائی، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے ایک چچا کے بیٹے تھے جن کا نام جو سفیان بن حارث تھا، وہ بھی ساتھ میں آئے تھے، ایک اور چچا کے بیٹے تھے۔ جیسے میرے آقا نے ان دونوں کو دیکھ کر چہرہ پھیر لیا کہ یہ لوگ یہاں پہ کیوں آئے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے میرے آقا کو کی شان میں جو ہے گستاخانہ جملے لکھے تھے اور میرے آقا کی شان میں گستاخی کرتے، شعر شاعری کرتے۔ میرے آقا نے فرمایا میری نظروں سے دور کرو انہیں، بھلے ہی میرے چچا زاد بھائی ہے تو کیا ہوا، انہوں نے مجھے بہت تکلیف پہنچائی، انہیں دور کرو۔ تو روتے ہوئے جو ہے صحابہ کرام کی بارگاہ میں گئے، یہاں تک کہ ام المومنین ام سلمہ کے پاس گئے، کہا آج کے دن کیا ہم حضور کے بھائی ہیں، کہ ہمیں نہیں حضور کی رحمت کا صدقہ ملے گا، ہمیں حضور نہیں نوازیں گے؟ یہ کہا تو ام سلمہ جو آئی، کہا آپ کے پھوپھی زاد بھائی ہے، آپ کے چچا زاد
حضرات بھائیوں کو کہ آپ کی رحمت کا صدقہ نہیں ملے گا، آپ نے سب کو معاف کر دیا، انہیں معاف نہیں کریں گے۔ یہ کہنا تھا کہ حضرت علی نے کہا ایک کام کرو، اگر تم حضور کے پاس جانا ہے جا کے حضور کی بارگاہ میں جا کے ڈائریکٹلی حضور کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، اور کھڑے رہنے کے بعد یہ کہہ دو لقد آثارک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، کہ یقیناً آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہم پہ فضیلت دی اور ہم بلا شبہ خطا پر رہے، یعنی آپ ہمارے ساتھ بھلائی کرتے رہے اور ہم آپ کے ساتھ خطا کرتے رہے۔ اتنا کہنا تھا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا دریائے رحمت جوش میں آیا اور آقا نے فرمایا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ جیسے ہی میرے آقا نے انہیں معاف کیا فوراً میری آقا کی شان میں انہوں نے نعت لکھی اور میرے آقا کا دل خوش کر دیا، اور بعد میں پھر یہ دونوں نے جو ہے اسلام بھی قبول کیا۔ مصطفیٰ